Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadith Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam ke aqwal, unke afaal, ya wo events jo aap sab ne duniya ke andar witness kiye apne sahaba ke saath, usko kehte hain. Nabi Akram sallallahu alaihi wasallam ne is ilm e hadith ke hawale se hi farmaya ke nadharallahu imran, Allah taala us bande ke chehre ko salamat aur roshan rakhe. Samia minna hadithan, jisne humse koi hadith suni ya usne kahin dekhi ya kahin amal hote hue dekha. فَحَفِظَهُ, اس نے اس کو یاد کر لیا, اس نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظوں کو یاد کر لیا, اس ایونٹ کو یاد کر لیا. حَتَّى يُبَلِّغَهُ, یہاں تک کہ اس نے اس کو آگے پہنچا دیا. لیکن علم حدیث اتنا اشرف اور اتنا افضل علم کیوں, اتنا اس کا دلی تعلق ہمیشہ سے کیوں رہا علماء کے ساتھ, محدثین کے ساتھ؟ وہ اس لیے تھا کیونکہ اس کا تعلق براہ راست نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے تھا, کیونکہ اسی علم سے ہمیں ان کے مزاج کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کی اصلاح کس طرح کیا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم انٹریک کس طرح کرتے تھے, سوال کس طرح کرتے تھے, لوگوں کو جواب کس طرح دیتے تھے, غمزدوں کو دلاسہ کس طرح دیتے تھے, مصیبت شدہ کی ہیلپ کس طرح کرتے تھے, بے سہاروں کو سہارا کس طرح دیا کرتے تھے, لوگوں کی مدد کس طرح کیا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر غصہ آتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنٹرول کس طرح کیا کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرنے کا انداز کیا تھا کہ وہ محبت کس طرح بانٹا کرتے تھے, یہ سب ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی علم نہیں جس سے ہمیں یہ پتہ چل سکے کہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے. ہم ان سے مل نہ سکے, ہم ان سے ڈائریکٹ ملاقات نہ کر سکے, لیکن جو ہم اپنی زندگیوں کے اندر کر سکتے ہیں وہ یہی تھا قول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ میری زندگی اس نہج پہ گزر جائے کہ میں مختلف لمحات میں اپنے حسین لمحات کے اندر یہ کہہ سکوں کہ میرے محبوب, میرے حبیب اس معاملے میں یہ فرمایا کرتے تھے. یہی میرے حساب سے محبت کا اظہار بھی ہے. سو ہم جو آپ کے لیے کورس لے کے آ رہے ہیں اس بار, دیٹ از اربعین نووی, یعنی امام نووی رحمہ اللہ نے 42 احادیث ہیں تقریباً, ان کو اربعین کہا جاتا ہے, the 40 احادیث جمع کی ہیں. وہ حدیثیں جس پہ اسلام کی بنیاد ہے, جس پہ ہماری شریعت کی بنیاد ہے کہ کم از کم ہم 3,000 یا 5,000 یا 8,000 حدیثوں کا مطالعہ تو نہیں کر سکتے, ہر بندہ نہیں کر سکتا, لیکن جو یہ 40 حدیثوں سے گزر گیا اس کو دین کی بیسک بنیاد اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیسک مزاج پتہ چل سکتا ہے.